और मैं को शाबाश देता हूँ कि इस जुल्म, फस्तैयत और जबर के बावजूद आप तमाम लोग यहाँ आए हैं और खड़े हैं। हमने इमरान खान का साथ देना है। जी, तो आप ये देख सकते हैं अब जो रास्ता है वो खोल दिया गया है और अब वज़ीर आला का जो कारवां है ये चक्री इंटरचेंज पर जा रहा है। पहले जो रास्ता था मुकम्मल तौर पे ब्लॉक किया गया था और अब जो ये रास्ता है ये खोल दिया गया है और अब वज़ीर आला का जो कारवां है ये जा रहा है आगे। जी, आप देख सकते हैं जी, रास्ता है जो मुकम्मल तौर पे खोल दिया गया है। अब वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का जो कारवां है ये चक्री इंटरचेंज में दाखिल हो रहा है। ये आप देख सकते हैं वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है ये निकले हैं लाहौर की जानब। लाहौर के लिए यहाँ पंजाब पुलिस की जानब से जो रास्ता था वो बंद किया गया था, अब जो रास्ता है वो ओपन कर दिया गया है। ये सूरत हाल आप देख सकते हैं जी। ये वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का जो कारवां है ये अब चक्री इंटरचेंज पे पहुंच चुका है। ये सूरत हाल है जी इस टाइम चक्री की। पंजाब पुलिस की जानब से जो रास्ता था वो बंद किया गया था और यहाँ अगर आप देखें पंजाब पुलिस के एहलकार भी मौजूद हैं और जो लोग हैं वो भी वेलकम के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। ये सूरत हाल है जी इस टाइम यहाँ चक्री की। ये वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का शानदार इस्तकबाल किया जा रहा है चक्री इंटरचेंज में। आगे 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 ये आप देख सकते हैं जी, ये चक्री का मुकाम है जहां वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का इस्तकबाल किया जा रहा है। हालांकि यहां पंजाब पुलिस की एक भारी नफरी भी मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद लोगों की एक बड़ी तादाद जो है वो पहुंची हुई है। तो ये सूरत हाल है इस टाइम चक्री की। तो ये सूरत हाल है आप देख सकते हैं। जो वज़ीर आला सुहेल अफरीदी है वो पहुंचे हैं, लेकिन यहाँ पंजाब पुलिस मौजूद है, उसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है वो निकल चुकी है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का पहला जो शानदार इस्तकबाल किया गया वो अटक के मुकाबले किया गया। अब जो वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का जो वेलकम किया जा रहा है ये चक्री के मुकाम पे वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का वेलकम किया जा रहा है। ये सूरत हाल है जी इस टाइम चक्री क्या मुकाम की और आप देख सकते हैं वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का यहाँ चक्री क्या मुकाम पे शानदार इस्तकबाल किया जा रहा है। यहाँ पहुंचे हैं वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो चक्री क्या मुकाम जो है वो पहुंच चुके हैं। यहाँ उनका शानदार इस्तकबाल किया गया है और इसके बाद वो लाहौर की जानब जाएंगे। पहले पंजाब पुलिस की जानब से रोका गया और फिर जो है वो रास्ता खुलवा लिया गया और अब आप देख सकते हैं ये लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद है और यहाँ आप पंजाब पुलिस की भी नफरी देख सकते हैं। पंजाब पुलिस भी यहाँ पर मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो एक बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुंचे वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का इस्तकबाल करने के लिए। तो ये सूरत हाल आप देख सकते हैं जी। ये सूरत हाल है यहाँ आप पंजाब पुलिस के एहलकार भी देख सकते हैं, पंजाब पुलिस भी यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो पहुँच चुके हैं और उनका यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानब से इस्तकबाल किया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं पंजाब पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो एक बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और अब वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का इस्तकबाल किया जा रहा है।
یہ منظر ہے جی چکری کا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا یہاں پر شاندار استقبال کیا جا رہا ہے۔ پنجاب پولیس کی بھاری نفری ہونے کے باوجود لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ پہنچی ہے۔ یہ ہے پنجاب، پنجاب کے لوگ ویلکم کر رہے ہیں، پنجاب کے لوگ جی آیا نو کہہ رہے ہیں، پنجاب کے لوگ ویلکم کر رہے ہیں، جی آیا نو کی پکار ہے۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی اس ٹائم یہاں چکری کے مقام پہ پہنچ چکے ہیں، اور یہاں پنجاب پولیس کی بھاری نفری ہونے کے باوجود یہاں کے لوگوں نے شاندار ویلکم کیا وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا۔ پنڈی کے لوگ یہاں پہنچے، اور یہ صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ صورتحال ہے اس ٹائم یہاں چکری کی، کہ چکری میں وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا شاندار ویلکم کیا جا رہا ہے۔ اور یہ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی جو ہے وہ نکل چکے ہیں، ہاتھ لہرایا جا رہا ہے، اور جو لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو ان کا ویلکم کرنے کے لیے یہاں پر موجود ہے۔ یہ صورتحال ہے جی اس ٹائم یہاں چکری کے مقام کی، اور آپ دیکھ سکتے ہیں وزیر اعلیٰ سہیل افریدی جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور ان کا شاندار ویلکم کیا جا رہا ہے۔ ایک بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پہنچے ہوئے ہیں۔ پنجاب موبلائزیشن، پنجاب کو موبلائز کیا جائے گا، پنجاب کے لوگوں کو تیار کیا جائے گا۔ پھولوں کے ہار لیے، پھولوں کی پتیاں لیے، گلدستے لیے لوگ پہنچ رہے ہیں، اور ایک عوامی وزیر اعلیٰ کو، عوامی نمائندے کو ویلکم کر رہے ہیں۔ پہلا ویلکم اٹک کے مقام پہ ہوا، دوسرا جو ویلکم ہے وہ چکری کے مقام پہ کیا جا رہا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ بیرا کے مقام پہ ویلکم ہوگا۔ تو یہ صورتحال اس ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ صورتحال ہے اس ٹائم چکری کی، کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی ایک بڑی تعداد یہاں پر پہنچی ہوئی ہے، اور اب وزیر اعلیٰ سہیل افریدی جو ہیں وہ یہاں سے نکلیں گے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا چکری کے مقام پہ شاندار استقبال کیا جا رہا ہے۔ عمران کو عمران کرو۔ صاحب آپ تو ماشاءاللہ سے بہتر ہو کے آ گئے ہیں، لیکن یہاں تو وہی روایت ہے، آپ کو گرایا گیا تھا، یہاں بھی اسی طرح پھر رستے روکے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، یہ اس وقت پنجاب کے اوپر ایک جعلی غیر قانونی حکومت فارم 47 کے ذریعے مسلط کی گئی ہے، اور یہ ریسٹ ایریا ہے۔ ریسٹ ایریا کا مطلب یہ کہ آپ وہاں پہ جا کے چائے پی سکتے ہیں، پانی پی سکتے ہیں، اور ان کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کہ ایک کپ چائے سے مسئلہ ہے۔ تو یہ اتنے اگر ڈرپوک ہے، بزدل ہیں، تو جب عمران خان صاحب پارٹی کال دے گی پھر کیا کریں گے؟ پھر تو ہم ان کو بگائیں گے۔ اور ابھی بھی میں ان کے پاس جا رہا ہوں، ان کو میں کہہ رہا ہوں کہ راستہ کھولو۔ یہ غیر قانونی طور پہ دیکھیں، یہ پہلے خود غیر قانونی کام کرتے ہیں اور پھر سارا ملبہ ہمارے اوپر ڈالتے ہیں۔ تو میں ان سے کہوں گا کہ راستہ خالی کریں، ہم نے اندر جانا ہے۔ وزیر اعلیٰ صاحب اندر چائے پینا چاہ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، وزیر اعلیٰ صاحب اندر چائے پینا چاہ رہے ہیں، اور جو ہے راستہ مکمل طور پہ روکا گیا ہے۔ اندر جا کے ہم نے چائے پینی ہے، وہاں پہ ہمارے کارکنان کو تو آپ نے بھگا دیا ہے یا ان کو پکڑ لیا ہے، وہ تو ہمیں نہیں پتا۔ آپ ہمیں راستہ دیں، اور آپ سیکورٹی کے لیے اگر آئے ہیں تو آپ وہاں پہ جا کے سائڈوں پہ کھڑے ہو جائیں۔ اور یہ ایک صوبے کا الیکٹڈ چیف منسٹر اس وقت، باقی تو مریم نواز فارم 47 کی جعلی ہے، مسلط کی گئی ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے، اس کو فارم 47 کے ذریعے بٹھا دیا ہے، اور آپ ان کے غیر قانونی احکامات مان رہے ہیں۔ یہ کہ آپ نے حلف لیا تھا، آپ کو اس چیز کی تنخواہ مل رہی ہے، آپ ریاست کے ملازم ہیں، آپ کسی غیر قانونی کے احکامات کیوں مان رہے ہیں؟ نہیں، راستہ دینا۔ سو دیکھیں جی، راستہ مکمل طور پہ بلاک ہے، اور یہ صورتحال بن چکی ہے یہاں چکری انٹرچینج کی۔